والٹن روڈ پر سابق اسپیکر قومی اسمبلی سردار آیاز صادق کی میڈیا سے گفتگو، پی ٹی آئی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا، کہا تحریک انصاف نے 5 سال تک سوشل میڈیا سے عوام کا پیٹ بھرا۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی بولے، اسد عمر نے کہا اسحاق ڈار ٹھیک تھے، یہ حکومت نا تجربہ کاروں کی ہے، یو ٹرن پہ یو ٹرن لیتے ہیں۔ اسد عمر صاحب کی سٹیٹمنٹ جو ہیں یہ تو خوفناک سٹیٹمنٹ، 5 سال آپ جو باتیں کرتے رہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف بھی جانا ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں ڈار صاحب بھی ٹھیک کرتے تھے، تو پھر اتنی باتیں کیوں کرتے تھے؟ یہ پبلک کنزمپشن کے لیے کرتے تھے؟ مجھے تو اسد عمر صاحب کی کرسی ڈاماڈول نظر آ رہی ہے۔ سردار ایاز صادق نے انتخابی نتائج پر بات کرتے ہوئے کہا کہ عام انتخابات میں نتائج کیوں روکے گئے، اب نتائج جلد کیوں آ رہے ہیں؟ جولائی میں جو الیکشن ہوا تھا اس میں 6 بجے پولنگ ختم ہوئی اور 12 بجے تک ریزلٹس نہیں آئے تھے، اب کس طرح ہوا کہ 5 بجے ہوئے اور 5:45 بجے ریزلٹ آنے شروع ہو گئے، فارم 45 بھی ملنے شروع ہو گئے، تو یہ ایک سوال الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کرنے کی ضرورت ہے کہ تب کیا ہوا تھا۔ سردار ایاز صادق نے مزید کہا کہ ملک کا نقصان بچانے کے لیے چاہتے ہیں کہ یہ کام کریں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد اویس، لاہور نیوز۔